زخمی بدن کو زنجیروں نے کھایا ہے، زخمی بدن کو زنجیروں نے کھایا ہے، زخمی بدن کو زنجیروں نے کھایا ہے، زخمی بدن کو زنجیروں نے دیسی بیمار پہ ظلم یہ کیسا ہے، زخمی بدن کو زنجیروں نے کھایا ہے، زخمی بدن کو زنجیروں نے کھایا ہے، زیارت ناہی میں ہے یہ فرمان امام زمان، میرا سلام اس پر جو تھا پابند یہ ظلم خستہ تن پر بیمار کے بدن پر، کیسا ستم سجاد پہ غائے ڈایا ہے، زخمی بدن کو زنجیروں نے کھایا ہے، زخمی بدن کو زنجیروں نے کھایا ہے، ہتھ کڑیاں اور بیڑی قافلہ لے کر کیسے چلے پہنے ہوئے توپ و لنگر، خاروں سے پر ہے راگے لب پر فقط ہے آگے، پشت حضی اور شمر لئی کا کوڑا ہے، پیٹھ ہے زخمی دروں سے اور تلووں میں چھالے گئے، کیسے چلے ننگے پاؤں راستے کانٹوں والے گئے، کھانا ہے اور نہ پانی کیسی ہے مہمانی، ظلم و ستم نے چاروں طرف سے گھیرا ہے، ساتھ میں پھپیاں مائیں ہیں اور مظلوم سکینہ ہے، اب نہ چچا کی گودی ہے اور نہ پدر کا سینہ ہے، شمرے لائی نے مارے جس کے کئی تماچے، اہل حرم پہ رنج کا بادل چھایا ہے، آل نبی کا